बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, सब्सक्राइब करने के लिए आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो इस वक्त पीटीआई के लिए कौन सा सबसे बड़ा मोहरा है जो उनका ख्याल है कि उसके मुताबिक उसको इस्तेमाल करके वो अपनी जो इस वक्त पावर स्ट्रगल है, सियासत है, जो मुश्किलात हैं उसका किसी तरीके से अजाला कर सकते हैं और कि दे कैन रिमेन इन द गेम। ख़ास तौर पे पावर गेम। कौन है शख्स? वो शख्स है प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब। अच्छा, प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब पर ज़रा देख लेते हैं कि वो कर क्या रहे हैं। प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब बड़े अच्छे यानी पढ़े लिखे हैं, बड़ी उनकी तबीयत सही है, ही इज़ अ वेरी काम कूल पर्सन। लेकिन हो क्या रहा है वहाँ? अच्छा, सबसे पहले तो बात हमने क्यों की उनकी, इसलिए क्योंकि अभी आपने 48 घंटे पहले क्या सुना था? आपने ये सुना कि जी प्रेसिडेंट आरिफ अलवी वो इलेक्शन डेट देने लगे थे, तो वो डेट देते देते उनको दो अहम, ख़ास तौर पे एक बहुत अहम शख्स की मेहमान नवाजी करनी पड़ी और लगता बिन बुलाए मेहमान थे, आए, उन्होंने कुछ कहा, उनको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई एंड दैट वाज इट। और उनकी जो इलेक्शन की तारीख देने का जो प्रोजेक्ट था वो रुक गया। अच्छा, हुआ क्या? इस पर हमने ज़रा जो थोड़ा सा कोशिश की पता करें, तो पता ये चला है कि जी पीटीआई की तरफ से ये एक अब डिसीजन हो गया था कि आरिफ अलवी साहब ये अनाउंस करेंगे डेट। आपको मालूम है कि उन्होंने अपना जो ख़त लिखा था 23 को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उसमें लिखा था कि आर्टिकल 48(5) के तहत आई एज द प्रेसिडेंट मैं फ़िक्स करूँगा डेट। अच्छा, उन्होंने कहा जी मैं फ़िक्स करूँगा डेट। उनको जवाब में ख़त लिखा उन्होंने कि जी नहीं, अब आप नहीं फ़िक्स करेंगे डेट। फ़िक्स आप डेट जब करते हैं जब अगर आप असेंबली को डिज़ोल्व करते, यानी कि अब तो उनके पास है ही नहीं अथॉरिटी टू डिज़ोल्व। वो जो पहले होती थी 58(2)(b), जो ये एक बड़ी नोटोरियस एक क्लॉज था 58(2)(b) या समथिंग टू दैट इफेक्ट। एनीवे, तो उन्होंने कहा जी अब आपके पास तो वो है नहीं, और ये जो तारीख़ तय करना है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो उसके पास है डिसीजन मेकिंग ऑन द डेट, ऑन अनाउंसिंग द डेट। अच्छा, आरिफ अलवी साहब क्यों करना चाह रहे थे? क्योंकि आरिफ अलवी साहब तबन वो ऐसे शख्स हैं कि वो ही लाइक्स टू प्ले इट सेफ एंड प्ले इट कूल। अच्छा, और वो उसकी क्या हमारे पास शवाहिद हैं? वो जो उन्होंने किया था इस आर्मी एक्ट और स्पेशल क्या ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो अमेंडमेंट आई 2023 की अमेंडमेंट्स उनके सामने आई, प्रूव हो के उन्होंने कहा जी अच्छा चलें। बाकी तो साइन करके उन्होंने जो उनको 13-14 पसंद नहीं थी और उनको पसंद किया, उन्होंने सोचा होगा कि जी किस वजह से वो नहीं चाहते उनको साइन करें, उन्होंने खूब लिख के भेजा। इस पर ये दोनों, क्योंकि ये जाहिर है दीज आर नॉट सिंपल, इसमें तो आप फिर फौज से कहेंगे जी हमें आपकी बात हम अग्री नहीं करते, और आर्मी एक्ट और दोनों का फौज से ताल्लुक़ है, तो उस पर वो कुछ करना नहीं चाह रहे थे, कहना नहीं चाह रहे थे, कुछ डिस्कशन नहीं करना चाह रहे थे अपने। ही डिडंट वांट टू पुट हिमसेल्फ फॉरवर्ड, तो उन्होंने बस कह दिया अच्छा भाई वापस ले जाओ, अपना जो स्टाफ था का वापस ले जाओ। वो वापस कहते हैं जी, बाद में ट्वीट आपको याद है उन्होंने रखा, हो कितनी अल्लाह मुझे माफ़ करे, आप लोग जिनको नुकसान होगा इससे वो माफ़ करें। सवाल तो ये है कि आपने लिखा, ऑब्जर्वेशंस भी नहीं लिखी, और इस वजह से लोग कहेंगे कि जी क्या वजह क्या है। तो दैट इज़ डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान पर्सनैलिटी, कि वो he'll go so far not further, वो he doesn't want to rock the boat। obviously उनको शायद कुर्सी पसंद है, वो चाहते हैं कि वो वहीं बैठे रहें। तो वो आपको उनकी जो पर्सनालिटी है उसका अंदाज़ा हो जाता है इससे। और ये बात है कि जब साइन, अच्छा ये लोग ज़रूर कहते हैं कि जी अच्छा इन्होंने साइन भी नहीं किया, तो एक तो तरफ ये है ना कि उनकी क्रिटिसिज्म करें कि जी आपने उस पर ऑब्जर्वेशंस क्यों नहीं लिखे, आपने को डिसएग्रीमेंट थी, आप कहते जी हमें नहीं, इसलिए नहीं, मैं इन दोनों एक्ट अमेंडमेंट्स को मैं अपोज करता हूँ इस वजह से। ही डिडंट डू दैट, तो वो तो उनकी कमज़ोरी है। अच्छा, जो पीटीआई के लोग कहते हैं, और भी बहुत से लोग कहते हैं जो जिनसे हमने बात की है, फॉर्मर ब्यूरोक्रेट्स लॉयर्स, वो कहते हैं जी इन्होंने साइन नहीं किया, ही शुड हैव साइंड इट, साइन नहीं किया, तो ये जो दोनों बिल्स हैं ये कंट्रोवर्शियल हो गए, अमेंडमेंट्स कंट्रोवर्शियल हो गई हैं, तो इसलिए आगे जाके ये मसला होगा। चले वो तो आगे जाके देखा जाएगा। लेकिन अब हम इस पे आते हैं
کہ جو انہوں نے تاریخ اناؤنس کرنی تھی. کیوں طے کیا انہوں نے؟ اس لیے طے کیا کیونکہ یہ پی ٹی آئی کی جو بھی رہتی ہے ہائی کمانڈ یا جو بھی ان کے لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے پاس جاتے ہیں آتے ہیں، جو رائے لیتے ہیں دیتے ہیں واٹ ایور، ایک ڈیسیجن یہ ہوا کہ جی ان کو ٹیکسٹ لکھ کے بھیجا جائے گا. تو ان کو عارف الوی صاحب کو سگنل وگنل جو بھی جس کے بھی تھرو جو بھی ان کی تھے بیچ میں گو بٹوین، ان کو یہ میسج بھیجا گیا، لکھ کے بھیجا گیا کہ آپ اس طرح کی اناؤنسمنٹ کریں گے، ٹیکسٹ یہ ہے. بتایا یہ جاتا ہے کہ پورا ٹیکسٹ ان کو بھیجا گیا. تو جو ٹیکسٹ بھیجنا جب بھیجا گیا تو بیچ میں لیک ہو گیا. اب لگتا یہ نہیں کہ ادارے اب کوئی رسک لیں گے. وہ جو جنرل فیض صاحب کا اور جنرل باجوہ صاحب کا جو ایک دور رہا ہے کہ بھئی یہ بھی ہو جائے تو یہ بھی ہو جائے، کوئی پتہ بھی نہیں ہے، ایجنسیز کے اندر ایجنسیز ہیں، لوگ کیا کر رہے ہیں، کون کس کے خلاف کر رہے ہیں، بے انتہا پورس سسٹم جو ویری کلیئرلی نہیں ہونا چاہیے. بہرحال تو وہ نہیں ہونا چاہیے بیکاز دس از ناٹ دا وے بزنس اور اسٹیٹ از رن. بہرحال تو اب یہ بتایا جاتا ہے کہ جو ان کو لکھ کے بھیجا گیا تو اس میں یہ پتہ چلا کہ وہ لیک ہو گیا. جب لیک ہو گیا تو پھر جو ریلیونٹ لوگ تھے جو چاہتے ہیں یہ سسٹم چلے اور اس میں جس طرح بھی پلان کیا ہوا ہے ویسے ہی چلے، اس سے ہٹ کر کے نہ چلے، پھر انہوں نے جا کے ایڈوائز کیا کہ جی یہ آپ جیسے بھی ایڈوائز کیا وہ تو سب جانتے ہوں گے. انہوں نے کہا ہوگا جی نہیں یہ تو آپ ایسے تو نہیں ہوتا. اب عارف الوی صاحب کو جب ایڈوائز کیا جائے کہا جاتا ہے ایسے تو نہیں ہوتا، تو پھر عارف الوی صاحب تو ایسے نہیں ہے کہ وہ کہیں جی ایسے ہی ہوتا ہے. اور عارف الوی صاحب کو وہ ٹیکسٹ لکھ کے بھیجا گیا تھا مبینہ طور پہ جو بتایا جاتا ہے. تو سو دیٹس دیٹ. تو اس لیے وہ ٹھپ ہو گئی یہ بات، لیکن ای سی پی نے تو اٹھا لی یہ بات. اب وہ دیکھیں، لگتا یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگلے ہفتے جو آنے والا ہفتہ ہے اس میں الیکشن ڈیٹ کوئی اناؤنس ہو جائے گی. اچھا، دوسری جو عارف الوی صاحب ہی کی ایک اور دلچسپ بات ہے وہ یہ کہ بتایا یہ جاتا ہے کہ جب ان کو حج کے لیے وہ جانے والے تھے تو اس وقت ان کو پی ٹی آئی کی طرف سے کہا گیا تھا. اب دیکھیے پی ٹی آئی اس وقت بہت سے دھڑے ہو سکتے ہیں، بہت سے لوگ ہیں، بہت سی کمیونیکیشنز ہیں، بٹ یہ بتایا جاتا ہے کہ جی جو ان کی اس وقت کمیٹی ہے، کور کمیٹی جو بھی کمیٹی کا ہے، ورکنگ کمیٹی، انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی آپ حج پہ نہ جائیے گا کیونکہ حج پہ جائیں گے تو پیچھے کوئی مسائل پیدا ہو جائیں گے. تو اب کہتے ہیں پی ٹی آئی کے خاص طور کے جو لائرز وغیرہ ہیں وہ لوگ وہ کہتے ہیں جی ہم نے کہا تھا کہ نہ جائیں کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ جو نیب کے نیب میں جو امینڈمنٹ آئے گی وہ ایک آرڈیننس کے تحت وہ یہ آرڈیننس کے تحت آ جائے گی، اور جو آپ جائیں گے تو جو پریزیڈنٹ ہوں گے اس وقت ایکٹنگ یعنی چیئرمین سینٹ وہ تو بڑے آرام سے کر دیں گے. یہ سوال اور وہ امینڈمنٹ کون سی یہ بھی بتاتے چلیں کہ وہ جو پیریڈ ہے اندر رکھنے کا وہ پہلے تھا کہ جی 30 دن کا تھا کہ یو کین ہولڈ اے پرسن ان پریزن فار 30 days انکوائری وغیرہ وغیرہ کرنے سے پہلے، لیکن میکسیمم اتنے دن ہیں. لیکن اس کے بعد یہ پتہ جو امینڈمنٹ کی تو واپس 90 پہ لے گئے کہ آپ 90 دن کسی کو بند رکھ سکتے ہیں نیب کے، اگر کوئی کیس چل رہا اور ضرورت پڑے اور یہ کہا جائے نیب والے کہیں جی ہمیں اب انکوائری کے لیے ان کو رکھنا ہے. تو امینڈمنٹ اوریجنل ہوئی تھی اسمبلی میں 30 days، اور سب کہہ رہے تھے دیکھو جی سب سے فائدہ پھر سب سے پہلے عمران خان کو ہوا جو کہ سب سے زیادہ تنقید کر کے حال برا کیا تھا. لیکن بہرحال وہ عمران خان صاحب جو چاہتے تھے نہ ہو چلے وہ ہو گیا، لیکن نقصان ان کو ہوا. سو یہ کہا جاتا ہے کہ عارف الوی صاحب جو ہیں وہ یہ کسی نے لفظ ہمارے ساتھ استعمال کیا کہ جی وہ کیا سرنڈر کر گئے یا وہ اس میں آ گئے کہ ان سے کہا گیا تھا کہ ناٹ ٹو گو، لیکن انہوں نے بات نہ مانی اور وہ چل پڑے اور حج پہ چلے گئے. اس کے بعد آپ کو معلوم ہے ان کے پیچھے نیب آرڈیننس میں امینڈمنٹ آئی. تو یہ عارف الوی صاحب کے بارے میں ہم نے کہا یہ بتاتے آپ کو چلیں جو پہلے ان کے قصے چل رہے ہیں، جو پہلے ٹویٹ والا معاملہ تھا اور اب یہ ہے. تو عارف الوی صاحب کوئی کسی کا کوئی ایک بارگیننگ وہ پلے نہیں کر سکتے کسی کے لیے، کیونکہ وہ سکت یا آئی گیس ہی لائکس ٹو پلے اٹ سیف. تو پلیٹ سیف ہے تو کرسی پہ بھی بیٹھے ہیں اور پھر معاملات ایسے ہی چل رہے ہیں جیسے
جیسے چلانے کی اس وقت ایک پلاننگ ہے. تو دس از دا اسٹوری بیہائنڈ جو مہمان پہنچ گئے عارف الوی صاحب کے بڑے گھر میں، اور جو ایک ان کو میسج دیا گیا تھا جس پہ انہوں نے عمل بھی نہیں کیا، وہ کرسی پہ بھی بیٹھے اینڈ سٹنگ ہیپیلی ٹل سچ ٹائم، اور وہ شاید جلدی آ جائے ٹائم. لیٹس سی. ہماری تو سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.